خیبر پختونخوا میں دو ماہ کے دوران 488 افراد ایڈز میں مبتلا ہو گئے. ایڈز کنٹرول پروگرام کے اعداد و شمار کے مطابق خیبر پختونخوا میں اگست میں ایڈز مریضوں کی تعداد 5202 تھی. ستمبر میں ایڈز کیسز کی تعداد 5690 ہو گئی ہے. خیبر پختونخوا میں 4004 مرد اور 1301 خواتین ایڈز میں مبتلا ہے. پشاور کے 50 خواجہ سرا میں ایڈز کی تصدیق ہو چکی ہے, جبکہ 207 بچوں 128 بچیوں کے ایڈز ٹیسٹ بھی مثبت آئے ہیں. پشاور میں 3593 ایڈز مریضوں کا علاج جاری ہے. کوہاٹ بنو اور ڈیرا اسماعیل خان میں 1270 ایڈز مریضوں کا علاج جاری. بٹخیلا میں 251 ایڈز مریضوں کا علاج جاری. خیبر پختونخوا کے 6 ہسپتالوں میں ایڈز علاج سینٹر قائم ہے. ایڈز مریضوں کو مفت ادویات اور ٹیسٹ کی سہولت دی جا رہی ہے.